بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بروز اتوار صبح 10 بجے منارہ پولیس سٹاپ دینہ میں قرب و جواب ملانے والے ہمارے جتنے مریدین ہیں عقیدت مند ہیں واضح ہو جائیں انشاءاللہ تعالی. جلو چک میں ہونے والے دوسرے سالانہ اس سے مبارک امیر مجاہدین حضرت علامہ خادم حسین رضوی الرحمہ میں شرکت کے لیے ماہ قافلہ روانگی ہوگی. اس علی مشان محفل پاک میں خصوصی آمد جانشین امیر مجاہدین حضرت علامہ سعد حسین رضوی آپ کی ہوگی. تمامی احباب اپنی شرکت کو یقینی بنائیں. اللہ پاک سب کو دائم کی عزت عطا فرمائے. لبیک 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 یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد.